کہ وہ نیتوں میں چھپے خیر و شر کو تولتا ہے، وہ نیتوں میں چھپے خیر و شر کو تولتا ہے، قریب رہتا ہے، قریب رہتا ہے، ساز نفس میں بولتا ہے، قریب رہتا ہے، ساز نفس میں بولتا ہے، جمال جمال ہم کو دکھاتا ہے اجلی صبحوں کے، وہی جو آنکھ کٹوری میں نیند گھولتا ہے، وہی جو آنکھ کٹوری میں نیند گھولتا ہے، سبھی کے دل میں سبھی کی نظر میں رہتا ہے، وہ سب کے ساتھ مسلسل سفر میں رہتا ہے، وہ سب کے ساتھ مسلسل سفر میں رہتا ہے، کوئی بتائے کوئی بتائے کہ اندھیرے میں روشنی کی طرح یہ کون ہے، یہ کون ہے جو دلوں کے نگر میں رہتا ہے، یہ کون ہے جو دلوں کے نگر میں رہتا ہے، اسے تلاش کرو، اسے تلاش، اسے تلاش کرو، روشنی کے متوالو، وہ لامکاں ہے مگر سب کے گھر میں رہتا ہے، وہ لامکاں ہے، وہ لامکاں ہے مگر سب کے گھر میں رہتا ہے، ہم نے باری تعالیٰ، ہم نے باری تعالیٰ، اللہ پاکی ہم مختلف مختلف زاویے ہوتے ہیں لکھنے والوں کے، ایک لکھنے والے نے تین سے اس طرح کہے، کہتا ہے کہ کسی کی آنکھ میں آنسو اتار دیتا ہے، کسی کی آنکھ میں آنسو اتار دیتا ہے، اور کسی کے دل کو وہ صبر و قرار دیتا ہے، کبھی امیر کو ٹھوکر پہ مارتا ہے وہ، اور کبھی غریب کی قسمت سنوار دیتا ہے، کبھی غریب کی قسمت سوار دیتا ہے، خیال سب کی ضرورتوں کا وہ، کسی کو نقد کسی کو ادھار دیتا ہے، ادھار دیتا ہے۔